KCN में आपका स्वागत है। मैं किंग हमीद। अस्सलाम वालेकुम। आज मुहर्रम की पहली तारीख़ है। तो कुछ लोगों ने, कुछ मेरे दोस्तों ने पूछा था कि ये मुहर्रम क्या होता है, ये मुहर्रम की पहली तारीख़, ये 10 दिन क्यों मनाए जाते। तो मैंने बोला कि मैं कोई आलिम नहीं हूँ, कोई पेशवा नहीं हूँ। हाँ, इतना है कि ये जो अपने शियों में ये 40 दिन, यानी कि सफ़र के मिला के 2 महीने 8 दिन जो है, जो मजलिस मुनक़िद होते हैं हमारे यहाँ पे, वो मजलिस में जाके बैठने की वजह से फ़र्श अज़ा पे इल्म हमारे पास अल्लाह ने नवाजा है उस फ़र्श अज़ा के ज़रिए। तो मैं वो फ़र्श अज़ा बिछाने वाले पहली शख्सियत कौन थे, तो वो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बहन जनाब ज़ैनब। शहादत शहीद हो जाते हैं सब लोग करबला में। उसके बाद में असीरान करबला शाम तक जाते हैं वो लोग। 1 साल शाम के ज़िंदान में, यानी कि जेल में उनको रखा जाता है। वो ज़िंदान जो है ऐसी ज़िंदान थी कि वो ऊपर छत नहीं थी, तो ऐसे ज़िंदान में यजीद ने उनको वहाँ पर रखा था। तो जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम शहीद हो गए थे, उनके साथ में जितने भी उनके सहाबियाँ शहीद हो गए थे, शहदा करबला शहीद होने के बाद में उनके लाशें जो थे बेकफन लाशें थे, पड़े हुए थे। 3 दिन ऐसे ही बेकफन लाशें पड़े हुए थे। और मर्दों में कोई जिंदा था तो वो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम। अब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम जो मसाइबे उठाए कोई उठा नहीं सकता। कि ये इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम यहाँ पे आना मकसद क्या था, यहाँ पे आके अपने 6 महीने के बच्चे को भी कुर्बानी देने की क्या ज़रूरत पड़ी, अपने 18 साल के बेटे अली अकबर को कुर्बानी देने के लिए क्या ज़रूरत पड़ी, अपने बहन के दोनों बच्चे औन मोहम्मद को किस लिए कुर्बानी देना पड़ा, अपने भाई इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के बेटे जनाब क़ासिम की तो जब जंग करते करते जब उनको नेज़ा मारा जाता है, तीरों से कत्ल मारा जाता है, तो वो जब घोड़े से गिर जाते हैं, जब घोड़े से गिरने के बाद उनकी लाश को पामाल किया जाता है। वो पामाल ऐसा पामाल हो जाते हैं वो कि जब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम जब अपना भतीजा अम्मू जब बुलाते हैं, अम्मू का मतलब होता है चाचा, अरबी में अम्मू बोला जाता है, तो फ़ौरन इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम वहाँ पे आके पहुँचते हैं। तो जनाब क़ासिम की लाश नहीं थी, जनाब क़ासिम के जो जिस्म के एक एक पुर्जा एक एक जगह पे पड़ा हुआ था। उस पुर्जे को इकट्ठा करते हैं, उसके बाद में अपने आबा में लेके खीमे को जाते हैं। समझे ना साहब, ये इस तरह से वहाँ पे शहादत हुई है। ऐसा नहीं है कि मर गए आगे जंग नहीं, नहीं नहीं, ऐसा नहीं। इनको ऐसे 3 दिन भूखा प्यासा रखा। उसका जो गवर्नर था इब्ने ज़ियाद, उसने वो जुल्म किए, क्या बोलूं, हम लोग बर्दाश्त कर नहीं सकते। अगर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का दुश्मन भी आज भी सुन रहा है वो बैठ के, तो वो भी बर्दाश्त नहीं कर पाता। इतना जुल्म हुआ उनके ऊपर, इतना जबरदस्त जुल्म हुआ है उनके ऊपर। 3 दिन भूखे प्यासे। आज हम रोज़ा रखते हैं, सुबह से 6 बजे तक, सुबह के 5:30-6 बजे शुरू होता है, शाम के मगरिब तक हम की हालत बुरी हो जाती है। तो वो हमारे लिए एक बेहतर एक ये है, अल्लाह ने हम लोगों के लिए रोज़ा रखने के लिए कहा था कि उस वक्त की गर्मी हम सही नहीं सकते थे। यानी कि 30 डिग्री 35 डिग्री
27 डिग्री ऐसी कुछ गर्मी होती थी हमारे यहाँ पे, تو وہ برداشت نہیں کر سکتے. آپ سوچئے کہ وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اولاد کس طرح سے برداشت کیے ہوں گے، اس امام صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابی کس طرح سے برداشت کیے ہوں گے. ہم لوگ تصور بھی نہیں کر سکتے، منظر کشی بھی نہیں کر سکتے. سمجھے نا؟ یہ ہیں کون؟ امام حسین علیہ السلام کس کے اولاد میں سے آتے ہیں؟ جناب اسماعیل علیہ السلام کے اولاد میں سے آتے ہیں. سمجھے نا؟ جو جناب حاجرہ، جناب سارہ کے بچے ادھر آ جاتے ہیں. جناب یعقوب پیغمبر علیہ السلام اور یہ سب ادھر آ جاتے ہیں. جناب اسحاق پیغمبر علیہ السلام کے اولاد میں سے آ جاتے ہیں. میں تقریباً میں کہہ رہا ہوں کہ مضبوطی سے نہیں کہہ رہا ہوں کہ میں نے سنا تھا 6612 پیغمبریں جناب اسحاق پیغمبر علیہ السلام سے نکلے، ان کے اولادوں سے. جب اسماعیل پیغمبر علیہ السلام سے کوئی پیغمبر نہیں تھے، اچھے دانشمند تھے، پڑھے لکھے تھے، سب تھے، لیکن اسماعیل پیغمبر علیہ السلام کے نسل سے جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم آئے. وہی آخری پیغمبر تھے، خاتمین پیغمبر تھے. اس کے بعد میں کوئی پیغمبر آیا نہیں. یعنی کہ جناب اسماعیل علیہ السلام کے اس میں ایک ہی پیغمبر آئے. انبیوں کے سردار تھے، پیغمبروں کے سردار تھے، ہے نا؟ تو 1,23,999 پیغمبروں کا انبیوں کے سردار تھے. اب جناب اسماعیل پیغمبر علیہ السلام کے جو اولادوں میں سے جب آئے تو جناب عبد المناف کی اولاد میں سے آئے یہ لوگ سب. جناب عبد المناف جو ہے بہت بہترین شخصیت تھے. وہاں کے یہاں پہ جو پنچایت کے مکھیا پردھان کہتے ہیں ویسے شخصیت تھے. مکہ کے قریب بہت عزت تھی ان کی، بہت یہ تھی. تو جناب مناف علیہ السلام کو 2 بچے تھے. ایک جناب ہاشم اور ایک جو ہے جناب شمس، عبد الشمس. یہ 2 بچے تھے. یہ 2 بچوں میں جناب ہاشم بہت چالاک تھے، بہت دانشمند تھے، بہت کیا کہتے ہیں اس کو، خلق خدمت میں اور اس پروردگار کے راہ پہ چلتے تھے، اس رب کے راہ پہ چلتے تھے. لوگوں کو تبلیغ کرنا، یہ کرنا، اور ہر آدمی سے ہر محبت سے بات کرنا، اور نیک کاموں کے لیے، دین کے کاموں کے لیے، الہی کے کاموں کے لیے، الہی کے راہ پہ چل کے ان غریبوں کو مدد کرنا، ہر چیز کے لیے یہ پیسہ بہت خرچ کرتے تھے اور ہر شخص ان کو چاہتا تھا. تو جناب ہاشم کو جناب مناف بہت چاہتے تھے، جناب شمس کو بھی چاہتے تھے، لیکن یہ ہونہار بیٹے تھے جناب ہاشم، جیسا وہ چاہتے تھے. اب ان کے پاس بھی تھا. جناب ہاشم، جناب عبد الشمس جو تھے بزنس مائنڈیڈ تھے. جناب شمس اب دیکھیں، اب ان کو یہاں پہ جم نہیں رہا تھا، اور ان کے والد، ان کے دماغ میں بات آ گئی کہ میرے والد مجھے اتنا زیادہ نہیں چاہتے، زیادہ ہاشم کو چاہتے ہیں، تو چلو ہم یہاں سے چلے جائیں گے عراق. اب وہ آگے عراق. اب عراق جب آئے تو ایک میلے میں گئے تھے، وہاں پہ ایک غلام کو خریدے. اس کا نام تھا امیہ، اس کا نام امیہ تھا. تو جناب شمس جو ہے اس کو بہت چاہتے تھے، کیونکہ وہ خطرناک قسم کا کرمنل مین کے شخصیت تھے امیہ صاحب. سمجھے نا صاحب؟ بہت خطرناک تھے، اور ادھر کا ادھر، ادھر کا ادھر. اب تو جاتے ہیں ہیرا پیری یہ وہ، لیکن پھر بھی جناب شمس ان کو چاہتے تھے. بیٹا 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 بولتے تھے. جب یہ غلام نہیں سمجھتے تھے، بیٹا بیٹا بولنے سے کچھ لوگ کیا سمجھ گئے، یہی بیٹا ان کا سمجھ گئے. اب یہ امیہ کے خاندان کے جو بچے جو آئے وہ ہے ابو سفیان، یہ معاویہ، یہ سب ان کے خاندان کے آگے. یہ خاندان کو بنی امیہ کہتے ہیں. سمجھے نا؟ ان لوگوں کو بنی امیہ کہتے ہیں. اب جو ہے ہاشم کے خاندان میں
جناب ہاشم کے خاندان میں جناب حضرت مطلب آ گئے، جناب ابو طالب آئے، جناب عبداللہ علیہ السلام آئے، تو یہ سب ان کے خاندان کے آگے۔ اب یہاں پہ یہ بنی امیہ کا خاندان تھا، لوگ سمجھتے تھے کہ یہ چچا کے بیٹے ہیں، چچازاد بھائی ہیں، سمجھے نا، حضرت ابو طالب کے چچازاد بھائی، انہیں کے بھائی سمجھتے۔ اب وہ لوگ کنٹینیو کرتے چلے گئے، بنی امیہ ان کے رسول خدا کے سگے چچا ہیں، یہ ہے نا۔ تو اب اس میں ابو لہب اور ابو جہل جو ہے چچائی تھے، سمجھے نا صاحب۔ تو اب یہ لوگ بنی امیہ کے خاندان والے اتنے دشمن ہو گئے، ان کے اس رسول کے خاندان کے اتنے دشمن ہو گئے، یہاں تک رسول کو قتل کرنے کا بھی پلاننگ آپ سب جانتے ہیں۔ میں وہاں پہ لا کے آپ کو پہنچانے کی کوشش کر رہا ہوں کربلا۔ اب نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو ہیں جب نبی بن گئے، رسول خدا سب لوگوں کو پیغام پہنچا دیے، سب کچھ کر دیے، اس کے بعد میں جو ہے ان کے صحابیاں ان کے ساتھ میں رہتے تھے۔ اب ایک ایسا وقت آیا، غدیر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا پہلا اور آخری حج تھا، تو حج میں یہ اعلان نہیں ہوا، یہ غدیر خم کے میدان میں ایک بہت بڑا مجمع جمایا گیا، وہاں پہ بہت بڑا جشن یہ ہوا۔ تو وہاں پہ ممبر کجاؤں کا ممبر بنایا گیا، وہ کجاؤں کے ممبر پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خطبہ دیے۔ غدیر خم کا میدان ہے، وہ سورہ مائدہ آیت بلیغ 67 آپ دیکھ لے سکتے ہیں، آیت بلیغ میں سے بھی۔ تو میں اب یہاں پہ تفصیل سے مجھے وقت نہیں ہے، میں اپنے حساب سے میں کہہ دیں۔ اب وہاں پہ اعلان کیا گیا، من کنت مولا فہذا علی مولا، میں جن جن کا مولا ہوں علی ان کا مولا۔ اس سے پہلے جو آیت بلیغ کی جو آیتیں نازل ہوئے، اے میرے رسول میں آپ کو میں جو پروردگار کہتا ہے کہ اے میرے رسول میں آپ کو جو دیا پیغام جو دیا ہوں وہ لوگوں تک پہنچا کے آنا ہے میرے پاس۔ تو آپ نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ میں تو پہنچاؤں گا اے میرے رب، یہ لیکن مجھے اس بات کا ڈر ہے لوگ پلٹ نہ جائیں۔ تو اور ایک آیت نازل ہوتی ہے کہ اے میرے رسول میں نے لوگوں کی شر سے بچا لوں گا، میں ضامن ہو جاؤں گا، آپ اب اعلان کرو۔ اور یہ اعلان کرنے سے پہلے اور آیت میں کہتا ہے پروردگار اگر اے میرے نبی اے میرے رسول یہ پیغام لوگوں تک بغیر پہنچائے بغیر میرے پاس آ جاؤ گے، گویا کہ کاریہ رسالت کا انجام نہیں دیا۔ یعنی کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے فرما رہا ہے کہ اگر یہ پیغام نہیں پہنچاؤ گے، کاریہ رسالت، نماز پہنچائے، روزہ پہنچائے، احکام پہنچائے، سارے اعمال عمل ہر چیز پہنچائے آپ نے، اگر یہ کام نہیں کیے تو سب بیکار ہے۔ یہ پروردگار کہہ رہا ہے، کوئی آلتو فالتو ملا نہیں کہہ رہا ہے، یہ پروردگار حکم دے رہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو۔ جب یہ اعلان کرتے کہ میں ضامن ہو گیا ہوں، لوگوں کی شر سے میں نے بچا لیا، آپ اعلان کرو۔ تب یہ اعلان کرتے مولا علی کو بلاتے ہیں، 1,25,000 صحابی موجود تھے وہاں پہ، 1,25,000 صحابی موجود تھے۔ اس میں جناب حضرت عمر رضی اللہ عنہ بھی تھے، ابو بکر رضی اللہ عنہ بھی تھے، جناب عثمان رضی اللہ عنہ بھی تھے، سارے صحابی، غفاری، جناب بلال حبشی، جناب مقداد، جناب خنبر، سب ہمارے یہاں سے ہر صحابی موجود تھے۔ ان لوگوں کا نام لیتے نہیں، وہ بات اور ہے، کوئی لیتا ہے کوئی چھپا دیتے ہیں، وہ اللہ ہی جانے وہ جانے۔ تو ان لوگوں 1,25,000 صحابی موجود تھے، سب کا بھی نام لینا ضروری ہے۔ ان کے یہ جو ہے ان کا حکم جو ہے ہمارے سر آنکھوں پر ہے، ہمارے سر آنکھوں پر ہے۔ تو جیسے ہی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مولا علی کو بلائے، دکھائے، ایک طرف نہیں دکھائے، مولا علی کو لے کے چاروں طرف بتائے، من کنت مولا فہذا علی مولا، میں جن جن کا مولا ہوں علی ان کا مولا ہے۔ اب بتا دیے، بتا دینے کے بعد میں 3 دن یہ سلسلہ چلا وہاں پہ کہ خیمے نصب کیے گئے، وہاں پہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ خیمے میں پورا وہ بچھایا گیا تھا، مسند پہ مولا علی کو بٹھائے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم اس طرف بیٹھے اور حکم دیے سارے حاجیوں کو، وہاں پہ جتنے سبھی حاجیاں تو تھے وہاں پہ، 1,25,000 حاجیاں تھے، سب لوگوں کو حکم دیا گیا کہ آپ لوگ آؤ، مولا علی کی ولایت
کا मुबारकबादी दे दो। बहुत सोचने वाली बात है। परवरदिगार इतनी बड़ी बात कह दिया कि अगर तुमने नहीं पहुंचाओगे तो गोरे के कार्य जैसा। अब हम लोग क्या है, खेत की मूल्य है, कौन से खेत की मूल्य है? नहीं। तो अब जैसे ही ऐलान किए, ये 3 दिन सिलसिला चला। ये खाने का भी इंतजाम था, बेहतरीन से बेहतरीन ईद भी मनाई गई। सबसे पहले सारे तिरमिजी में, सही बुखारी में, हर किताब में मौजूद है, हर किताब में मौजूद है, सही बुखारी में मौजूद है। समझे ना साहब? तो मन कुंतु मौला फाज़ा अली मौला ऐलान करने के बाद में सबसे पहले उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, सबसे पहले सहाबी जो थे उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आके मौला अली के हाथ पे हाथ रख के बखिन बखिन या अली विलायत मुबारक हो। अब कहिए, अब हम जो ईद गदीर मनाते हैं ये गलत है? सहाबिया मना चुके हैं, गलत हो ही नहीं सकता। तो जो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ सुन्नत था, वो सुन्नत अमल जो था, सब लोग सारे सुन्नत जमात वाले भी मना रहे हैं, शिया भी मना रहे हैं। तो अब यहाँ पे ऐलान हो गया, सब हो गया। उसके बाद में मौला अली मुश्किल कुशा, उसके बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कुछ दिनों के बाद में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर्दा हो जाते हैं। उसके बाद में मौला अली मुश्किल कुशा का वक्त आता है। अब मौला मुश्किल कुशा को भी शहीद कर दिया जाता है। समझे ना साहब? तो उनको भी शहीद कर दिया जाता है। तो उनको भी शहीद करने का मकसद क्या है? मौला अली को शहीद करने का मकसद क्या है? मस्जिद में ज़रबत लगाई जाती है, उसका नाम है अब्दुल रहमान इब्न मुलजिम, के जहर से डूबी हुई तलवार को लाके, रमज़ान का 19वां रोज़ा था, जब मौला मुश्किल कुशा नमाज पढ़ा रहे थे, उसके बाद में सजदे में जब गए थे तो अब्दुल रहमान इब्न मुलजिम जो है सर पे वो जहर से डूबी हुई तलवार को ज़रबत लगा देता है ना साहब? उसके बाद में मौला मुश्किल कुशा शहीद हो जाते हैं। क्यों लगाए? इनकी दुश्मनी थी क्या? मौला अली से दुश्मनी क्या थी? मौला अली की दुश्मनी ये थी कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ में वक्त में जितने भी जंग चले, जंगे ओहद, जंगे खैबर, जंगे खंदक, क्या बोलते हैं, जंगे खंदक, जितने भी बड़े बड़े जंगे चले, तो उस जंग में तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जब आने के बाद में कुछ लोग मुसलमान बन गए, कुछ लोग उधर रह गए थे। उसमें कोई उनका रिश्तेदार था, उसमें कोई भाई था, कोई दादा था, कोई नाना था, इस तरह से थे। अब वो इनके आंखों के सामने जंग में कत्ल होते थे। तो यहाँ पे मौला अली मुश्किल कुशा अपनी दुश्मनी नहीं निकाले थे, अपनी नफ्सियात के इससे उन्होंने नहीं माना था। अल्लाह का हुक्म था और रसूल का हुक्म था, दीन के लिए उनको कत्ल करना जरूरी था, कत्ल किए। तो आप आ गए वहां से दुश्मनी मौला अली, वो मौला अली की दुश्मनी यहाँ पे करबला में लिया गया। समझे ना साहब? तो अब यजीद चाहता था सब लोग आके इसके हाथ पे बैयत करें। सारी दुनिया तो उसके हाथ पे बैयत कर दी थी। करबला इराक छोटा नहीं था उस वक्त में, पूरा उसको मेसोपोटामिया बोलते थे, यानी कि पूरा यूरोप ये सब पूरा कंप्लीट आ जाता था, सब मिला के ये इराक होता था। समझे ना साहब? मक्का का ये मदीना ये सब कंप्लीट आ जाता था। तो उसका बादशाह कौन था? वो उसका हाकिम कौन था? यजीद था। अब चाहता था कि सारी दुनिया मेरे हाथ में बैत कर दे, मैं इनका हाकिम हूं। समझे ना साहब? अब वो हाकिम बन के बैठ गया। अब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम का वक्त, कोई उसके बोले कि इमाम हुसैन से तो मरवान था उस वक्त में, उसने बोला कि यजीद को तू इमाम हुसैन से बैयत ले, अगर इमाम हुसैन से बैयत तो नहीं लिया तो समझे कि तुमने कुछ भी नहीं किया, खत्म। कोई भी मानते नहीं थे, ऊपर मान लेते लेकिन अंदर से कोई नहीं मानते, तेरा डर नहीं रहता किसी के पास। तो अल्लाह का डर जाना है, उस रसूल का डर जाना है, तो उस नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का डर जाना है, अल्लाह का डर जाना है। तो अल्लाह वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो कुर्बानियाँ दिए थे नमाज पढ़ना ये दीन के लिए, वो सब मिटाना है। तो जब जाके तू बेहतर होगा। तो अब यजीद था क्या? ये भी सोचने वाली बात है। यजीद था क्या? एक गुनाहों का मुजस्समा था, एक गुनाहों का मुजस्समा था। जिनाखोरी,
लौंडे बाजी, पूरी दुनिया की जितनी बुराई है वो सब बुराइयों का एक मुजस्समा था। अब इमाम हुसैन की बारी, मदीने में थे उस वक्त में, वलीद था गवर्नर, वलीद था, तो उसके हुक्म आया कि मरवान भी बाजू बैठा हुआ था कि इमाम हुसैन को बुलाओ, तुम्हारे हाथ में बैयत ले लो, यानी कि वलीद के हाथ में बैयत कर दिया तो यजीद के हाथ में बैयत कीजिए। तो इमाम हुसैन को बुलाया गया, सब बोले नहीं, मेरे जैसा शख्सियत, क्या बोले इमाम हुसैन, मेरे जैसे शख्सियत तेरे हाथ में बैयत नहीं कर सकता। इसका मतलब क्या है, क्योंकि मैं रसूल खुदा का नवासा, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नवासा हूं, सहाबी सोबत में बैठ के सहाबी बना, लेकिन मैं उनके जुबान चूसते चूसते बड़ा हुआ हूं। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे गहवारे को लोली लेके सुलाते थे, वो हुसैन हूं मैं, समझे ना। तो मैं, मेरी जैसी शख्सियत तेरे हाथ में बैयत नहीं कर सकती। हम निकलते हैं तो हुक्म होता है, मरवान बोलता है कि अभी इसको कत्ल कर दे, कत्ल कर दे। तो बनी हाशिम के खानदान के 18 नौजवान बाहर खड़ा के रख के आए थे, बोले कि आप लोग इधर ही रुको, मैं अकेला जाता हूं, समझे ना। अगर वहां पे कुछ भी गड़बड़ हुए मेरी आवाज आएंगे, जब तुम लोग अंदर आना, समझे ना साहब। अब देखिए ये बात, जैसे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की आवाज आई, जब मरवान की बात सुन के जब आवाज, जोर से आवाज आई, तो सारे बनी हाशिम के खानदान तलवारें लेके अंदर घुस गए दरबार में। जब दरबार में घुसे तो सब डर गए, ये बनी हाशिम के खानदान के, इनके साथ में जंग नहीं कर सकते हम लोग। सब चुप हो गए, सब दरबार में बैठ गए, वलीद भी बैठ गया, सारे सिपाही सब हट गए। उसके बाद में इमाम हुसैन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम निकले करबला। अब मदीना रहने का जगह नहीं है, हम लोग मदीना छोड़ेंगे, करबला चलेंगे, करबला को निकल जाते हैं। करबला में बड़ा वाक़या है। वहाँ पे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को कूफे में बुलाया गया, अरे इमाम हुसैन आप आ जाओ, आप हमारे रहबर हैं, हम आपको साथ देंगे। लेकिन रहबर वहाँ पे करबला कूफा में आने से पहले हज़रत मुस्लिम को वहाँ पे भेजे, उनके चचेज़ाद भाई जनाब अखिल, इनके ताया थे, मौला अली के बड़े भाई थे, उनके बच्चे थे जनाब मुस्लिम, समझे ना। जनाब मुस्लिम को सफ़ीर बना के भेजे थे। तो रसूल खुदा को मौला अली पे जैसा यकीन था, वैसा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम को हज़रत मुस्लिम के ऊपर यकीन और एतमाद था। उन्होंने जनाब मुस्लिम को वहाँ पे कोफे में भेजे। 18,000 लोग आके वहाँ पे जनाब मुस्लिम की बैयत किए। उसके बाद में पता चला इब्ने ज़ियाद मौला हुसैन का लिबास पहनकर अंदर दाखिल हुआ। दाखिल होने के बाद में तो वो सब ये इमाम हुसैन है समझ गए, कुफा वाले सभी उनके साथ में आए। बाद में जब लिबास निकाला, उसका ये निकाब जो है उल्टा के देखा तो वो इब्ने ज़ियाद था, सब डर गए। उसके बाद में उसने कर्फ्यू डाल दिया और जनाब हज़रत मुस्लिम के बच्चों को भी कत्ल करवा दिया, समझे ना। उसके बाद में और करबला का वाक़या स्टार्ट हुआ। करबला में जो है इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम अपने लिए नहीं आए थे, वहाँ पर भी जनाब मुस्लिम को अपने लिए नहीं भेजे थे। दीन को बचाना था उनका मकसद, उस नाना के दीन को बचाना था, इस नाना की उम्मत को बचाना बहुत ज़रूरी था। इस नाना को उम्मत को बचाने के लिए उन्होंने कुर्बानी देने के लिए यहाँ पर आए करबला में। जब वो करबला में आए, जनाब हुर उनको रोके, तो उनको रोकने के बाद में बोले कि आप जो नहर फुरात था, नहर फुरात से हटाएगा, उनको हटाए, बोले कि आप यहाँ पे नहीं रख सकते, आप हट जाइए। नहर फुरात यानी कि बहुत बड़ी दरिया है वहाँ पे नहर फुरात। अभी आप जाएंगे तो करबला में देख सकते हैं। अभी जितने भी चीज़ें मैं बोला हूँ वो निशानियाँ मौजूद हैं वहाँ पे, करबला में सब निशानियाँ मौजूद हैं। मक्के में भी मौजूद है, मदीने में भी मौजूद है। बनी हाशिम का खान, वो बनी हाशिम का मौला आज भी मौजूद है, समझे ना साहब। तो ये मकसद क्या हुआ, मकसद हुसैन ये था कि इस्लाम को बचाना था, ये मेन मकसद था। जब 3 दिन भूखे प्यासे इनको रख दिया गया, पानी बंद कर दिया गया, खाना बंद कर दिया गया। वैसे तो 10 दिन से बड़े लोग जो थे 10 दिन से भी भूखे प्यासे थे, और बाकी के जो इनके हिस्से में जो
غذا تھی، پانی تھا، وہ بچوں کو پلاتے تھے، کھلاتے تھے۔ 7ویں سے، محرم کے 7ویں سے کمپلیٹ ختم ہو گیا تھا، پانی بھی بند ہو گیا تھا، سب بند ہو گیا تھا۔ اس کے باوجود بھی امام حسین علیہ السلام نہیں ڈرے، ان کے صحابہ اکرام بھی نہیں ڈرے۔ صحابہ اکرام ایسے تھے کہ میں کیا کہوں کہ امام حسین علیہ السلام فرمائے کہ جو میرے نانا کو، میرے بابا کو ایسے صحابی نہیں ملے جیسا مجھے صحابی ملے۔ یعنی کہ امام حسین 72 تھے، 72 کے 72 قربان ہو گئے۔ کہ حالانکہ امام حسین نے کہا کہ پردے میں خیمے میں بلائے، رات کا وقت تھا، وہ چراغ شمع کو بجھائے، بولے کہ میں شمع بجھا رہا ہوں، اگر کوئی بھی میں آپ کا، میں جنت کا ضامن ہوں، میں میرے نانا سے بول کے آپ کو جنت میں دلا دیتا ہوں، آپ لوگ یہاں پہ صرف موت ہے، آپ جا سکتے ہیں، اب اتنا مجھے ساتھ دیا، آپ جا سکتے ہیں بول کے۔ اور بعد میں شمع جلائے تو سارے صحابی ان کے ساتھ میں جتنے تھے، وہ صحابی جناب حبیب تھے، سارے ان کا میں نام گنتے گنتے جاؤں گا تو بہت لمبا ہو جاتا ہے۔ جناب حر تھے، جناب حر جو ہے یزید کے قافلے سے یہاں پہ آ جاتے ہیں، سمجھے نا صاحب، وہ بڑا واقعہ ہے، کبھی موقع ملا تو وہ بھی میں بتا دوں گا۔ سارے صحابہ پہ آ گئے، سمجھے نا، آنے تلوار، اپنی تلوار جو ہے گردن پہ لگا کے بیٹھے تھے، بولے کہ ہم لوگ اپنے سر آپ کے پیروں قدموں میں ڈال دیں گے، لیکن آپ کو چھوڑ کے کہیں بھی نہیں جائیں گے۔ تو اس لیے امام حسین علیہ السلام فرمائے جیسا مجھے صحابی ملے، نہ میرے نانا کو ملے، نہ میرے بابا کو ملے، سمجھے نا صاحب۔ تو یہ ہم پہ سارے ان کے سب صحابی ختم ہو گئے، اور اپنے خاندان کے بچوں کو قربانی دے دیے۔ جناب علی اکبر ان کے بیٹے 18 سال کی قربانی دیے، جناب قاسم، جناب علی اصغر 6 مہینے کا بچہ تھا، 6 مہینے کا بچہ تھا، علی اصغر کو بھی جو حرملہ تیر مارا، وہ تیر مارا 6 مہینے کے بچے کو، جو تیر جو مارا تھا، سمجھو 7 لوکن کے یہ توڑ کے جا سکتا ہے، وہ جو ہے تیر پردوں کو توڑ کے جا سکتا ہے، وہ تیر 6 مہینے کے بچے کو مارا۔ وہ امام حسین علیہ السلام کی طاقت تھی، تو وہ جو ہے امام حسین علیہ السلام بچے کو تھام لیے، ورنہ پتہ نہیں کوسوں میل دور علی اصغر علیہ السلام کی یہ۔ اب ان کی یاد کرنا یہ بدعت کیسا ہو سکتا ہے؟ ان کی یاد کرنے سے دین کیا ہے معلوم ہوتا ہے، ان کو یاد کرنے سے ان کی قربانی کو دیکھتے ہوئے کہ ہم لوگ بھی اس طرح سے قربانی دے کے اسلام کو بچانا ہے۔ اور کوئی پوچھتا ہے، جو جلوس جب نکلتا ہے، ماتم کرتے ہوئے نکلتے ہیں، تو آج کے جو مومنین جو نکلتے ہیں تو اس کا مقصد کیا ہے کہ آئے میرے حسین، جس وقت میں آپ قتل ہو گئے، آپ شہید ہو گئے، اس وقت میں ہم نہیں تھے۔ جب ان کے واقعے جب سنتے ہیں ان کا دل چیرا جاتا ہے، تو جب چیرے جاتا ہے تو جب وہ اپنے خوابوں میں نہیں رہتے تو اپنے آپ کو مار لیتے ہیں، اپنے اس سے یہ ہونے جاتے ہیں کہ اپنے خوابوں سے باہر ہو جاتے ہیں، تو اپنے مارنے سے خون بھی نکلتا ہے، سب نکلتا ہے، سمجھے نا۔ لیکن ایک بہت بڑا معجزہ ہے یہ، جب کوئی جلوس جاتے وقت میں کوئی لوگ پوچھتے ہیں، غیر قوم ہے، کوئی ہندو ہے، کوئی کرسچن ہے، یہ کیوں مار لے رہے ہیں، کیوں کر رہے ہیں؟ تو اب یہاں سے تبلیغ ہو رہا ہے، اس سے بہترین تبلیغ کیا ہو سکتی ہے؟ کربا تو کہ بھئی یہ ایسی سی بات ہے، یہ محمد پیغمبر علیہ السلام کے نواسے ہیں، ان کو 3 دن بھوکے پیسے مارا گیا کیونکہ انہوں نے انسانیت اور معنویت کو بچانے کے لیے آئے تھے، تو ان کو قتل کیا گیا ہے۔ ان کو یاد کر کے اس وقت میں ہم لوگ نہیں تھے، آج آپ رہتے تو ہم اپنے آپ کو قربان کرتے، اس دین کو قربان کرتے، یعنی کہ انسانیت کو قربان کرتے۔ یہی مین مقصد تھا امام حسین علیہ السلام کا۔ آج پہلا یہ دن ہے محرم کا، ایک ایک دن ان کے اوپر کیا کیا گزری، وہ جو چیزیں بیان کیا جاتا ہے، اور اس کے بعد میں ان کے نام سے وہ جو سننے کے بعد میں آنسو بہایا جاتا ہے۔ یہ ہمارا نہیں، یہ شیعوں کا حق نہیں ہے، سارے کائنات، ساری دنیا کے، سارے کائنات کے مسلمانوں کے، سارے مخلوقات کا حق ہے، یہ حق ادا کرنا ہمارا فرض ہے۔ آپ لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ کوئی شیعہ ان کو قتل نہیں کیے تھے، بنی امیہ کے خاندان کا جو پوتا تھا یزید، اس نے قتل کیا تھا، یہ شیعوں کے اوپر ڈال دیے، کیونکہ شیعہ ان کی یاد میں محرم مناتے ہیں، لوگوں کو بتاتے ہیں، تبلیغ کرتے ہیں، اس لیے تو یہ تبلیغ نہ ہو، امام حسین کے لیے آنسو نہ بہائے کر کے
یہ لوگ اتنی بڑی سازش بچی ہوئی ہے، کوئی مسلمان کوئی مومن ان کے اس کام کے لیے بدعت کہیں نہیں کہتا، ہاں منافقین کہتے ہیں، اس لیے سورہ منافقین بھی نازل ہے۔ وہ کون منافقین ہے، کیا ہے، وہ اللہ جانے، ہم کو اس سے کوئی واسطہ نہیں ہے، وہ اللہ جانے۔ سورہ میں کیا بولا ہے، وہ ان کو سزا ملے گی، ہم جو کیا کریں گے اس کا اجر ہم کو شفا جو ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دیں گے، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو ہم جا کے شفا صورت دکھانا ہے، ان سے شفاعت لینا ہے، اس لیے ہم لوگ یہ مناتے ہیں، اور کسی کی دشمنی میں نہیں، کسی کی اس میں نہیں ہے۔ ہم مظلوم کا ماتم کرتے، کتنا بڑا مظلوم تھا یہ یاد کر کے ان کے اس پہ ہم لوگ یہ کرتے ہیں۔ کربلا ایک زندگی ہے، کربلا ایک حیات ہے۔ شکریہ آپ سب کا، میرے اس میں کوئی بھی بولنے میں کوئی کوتاہی ہوئے تو میں آپ سب سے میں معافی چاہتا ہوں، کیونکہ یہ میرا فرض ہے۔ میں اس دنیا میں آنے کے بعد میں اگر میں یہ پیغام نہیں پہنچایا تو سمجھو کہ میں نے دین کے لیے کچھ نہیں کیا، کیونکہ امام حسین کو میں بلا دوں تو مجھے وہاں پہ پروردگار میرا رسول بلا دیں گے۔ 1,24,000 پیغمبروں کی محنت کو اس امام حسین نے بچائے ہیں، کیونکہ امام حسین جو 1,24,000 پیغمبروں کی محنت کو بچائے، تو اب ان کو یاد نہیں کریں گے تو اور کس کو یاد کریں گے۔ شکریہ آپ سب کا، سارے اہل سنت جماعت کو، میرے بھائیاں ہیں، اہل شیعہ میرے بھائیاں ہیں، سب کو میرا سلام ہے۔ شکریہ آپ سب کا۔